أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام علیکم اسٹوڈنٹ، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج جو ہم کہانی پڑھیں گے وہ ہے اتفاق میں برکت ہے. اتفاق میں برکت ہے. اس کہانی میں ایک کسان رہتا تھا، کسی گاؤں میں ایک کسان رہتا تھا. وہ بہت محنتی تھا. اس کے تین بیٹے تھے جو ہر وقت آپس میں لڑتے رہتے تھے. اس نے انہیں بہت سمجھایا لیکن ان پر کوئی اثر نہ ہوا. ایک دن کسان کو ایک ترکیب سوجی. اس نے اپنے بیٹوں کو اپنے پاس بلایا اور لکڑیوں کا گھٹا دیا اور کہا کہ تم سب اسے باری باری توڑو. سب بیٹوں نے گٹھا توڑنے کی کوشش کی لیکن کوئی بھی توڑ نہ سکا. کسان نے گٹھے کو کھول دیا اور لکڑیوں کو ایک ایک کر کے توڑنے کو کہا. گٹھا کھولنے کے بعد لکڑیوں کو توڑنا مشکل نہ رہا. سب نے آسانی سے تمام لکڑیاں توڑ ڈالی. کسان نے بیٹوں کو سمجھایا کہ اس گٹھے کی طرح مل کر رہو گے تو تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے گا. اگر لکڑیوں کی طرح الگ الگ رہو گے تو کمزور پڑ جاؤ گے. اب سارے بیٹے باپ کی بات پر عمل کیا اور لڑائی جھگڑا نہ کرنے کا وعدہ کیا. تو پیارے بچوں، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اتفاق میں برکت ہے. یہ کہانی آپ کے نوٹس میں دی گئی ہے، یہاں سے آپ نے اس کہانی کو یاد کرنا ہے اور لکھنا ہے. آج کی ڈائری بھی ہماری یہی ہے کہ کہانی اتفاق میں برکت ہے، یاد کر کے لکھنی ہے. اب میں اجازت چاہوں گی. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. اللہ حافظ.